नाज़रीन, फ्रांस वो मुल्क है जो खुद को फ्रीडम ऑफ स्पीच और सेकुलरिज्म का सबसे बड़ा दावेदार मानता है। ये मुल्क है कि जो अपने बोल्ड लॉज की वजह से पूरी दुनिया में मशहूर है, और जब भी कहीं फ्रीडम ऑफ स्पीच की बात आती है तो फ्रांस दुनिया के तमाम मुल्कों की रेस में सबसे आगे खड़ा होता है। लेकिन आज ये सेकुलर मुल्क और फ्रीडम ऑफ स्पीच के लिए बोलने वाला मुल्क एक स्पेशल, एक माइनॉरिटी कम्युनिटी के खिलाफ एक ऐसा कानून लाने जा रहा है जो कि इस कम्युनिटी के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह होने वाला है। ये कम्युनिटी है मुस्लिम कम्युनिटी, और इस बिल के हवाले से पिछले दिनों भी फ्रांस के प्रेसिडेंट एमेनुअल मैक्रोन ने एक स्टेटमेंट दी। वो स्टेटमेंट कुछ इस तरह से थी कि उन्होंने इस्लाम को रिलीजन इन क्राइसिस का नाम दिया। इस्लाम इज इन क्राइसिस। इस स्टेटमेंट ने दुनिया के तमाम मुसलमानों के सेंटिमेंट्स को बहुत ज़्यादा बुरे तरीके से हिट किया। अब ये जो स्टेटमेंट थी ये इस बिल के हवाले से थी। आज की इस वीडियो में मैं यही डिस्कस करने वाला हूं कि ये बेसिकली ये बिल क्या है और ये बिल किस तरह से फ्रांस के मुसलमानों को और पूरी दुनिया के मुसलमानों को इंपैक्ट करने वाला है। ये सब आज की इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं। दुनिया में जब भी कहीं कोई मसला होता है तो फ्रांस अपनी जबान बंद रखता है। उसकी सबसे बड़ी रीजन ये है कि फ्रांस खुद को फ्रीडम ऑफ स्पीच का सबसे बड़ा दावेदार मानता है, और फ्रांस का ये मानना है कि हर शख्स अपना एक ओपिनियन रखता है और उसको उस ओपिनियन को पेश करने की पूरी आज़ादी है। अब हो ये रहा है कि फ्रांस मुस्लिम कम्युनिटी के खिलाफ एक बिल लाना चाह रहा है। ये बिल स्पेसिफिकली मुसलमानों को टारगेट कर रहा है, और इस बिल का मकसद फ्रांस के अंदर इस्लामोफोबिया को प्रमोट करना है। ये इस्लामोफोबिया का ही पैदा किया हुआ बिल है, और ये इन फ्यूचर मजीद फ्रांस के अंदर मौजूद ईसाई और मुसलमानों के दरमियान हम आंगी नहीं बल्कि मजहबी इख्तलाफ और तशद्दुद का जरिया बनेगा, क्योंकि फ्रांस के अंदर मुसलमानों की एक बहुत बड़ी आबादी मौजूद है। एक सर्वे के हिसाब से फ्रांस वेस्टर्न यूरोप में मुसलमानों की सबसे बड़ी आबादी है। फ्रांस के अंदर तकरीबन 5 मिलियन से ज्यादा मुसलमान इस टाइम आबाद हैं, जो कि अंडर रिपोर्टेड है, यानी कि मुसलमानों की तादाद फ्रांस के अंदर इससे कहीं ज्यादा है। पिछले कई महीनों से फ्रेंच गवर्नमेंट इस बिल को लाना चाह रही है। आखिर इस बिल के क्या मेन पॉइंट्स हैं जो कि मुसलमानों को टारगेट कर रहे हैं? इस बिल का सबसे पहला और सबसे अहम पॉइंट यह है कि मस्जिदों की फंडिंग को रोका जाएगा, यानी कि जो मुस्लिम कम्युनिटीज की मस्जिदें मौजूद हैं फ्रांस के अंदर, उनको जो फंडिंग की जाती है उस फंडिंग को रोका जाएगा। अब इनको यहां पर एक बात ये अंडरस्टैंड करने की जरूरत है कि जो रेडिकलिज्म है, वो तशद्दुद पसंद मुसलमान हैं, वो जो दहशतगर्द लोग हैं, वो मस्जिदों में नहीं जाया करते। मस्जिदें आम मुसलमानों की इबादत गाह हैं, और मस्जिदों की फंडिंग को रोकना मुसलमानों के सेंटिमेंट्स को डायरेक्ट हर्ट करना है। इस तरह के इकदाम से जो उधर आबाद मुसलमान हैं उनको तकलीफ होगी। बेसिकली ये फ्रेंच गवर्नमेंट और ये फ्रांस ये चाहता है कि मस्जिदों को डिग्रेड किया जाए, मस्जिदों की हालत को बिगाड़ा जाए। इनको तकलीफ इस बात से है कि क्यों जब आप यूरोप में कहीं जाते हैं तो आप बड़ी ही खूबसूरत और आलीशान मस्जिदें देखते हैं। ये इस तरह के इकदाम को रोकना चाहते हैं, इसलिए उन्होंने ये इकदाम किया है, ये फैसला किया है कि मस्जिदों की फंडिंग को मुकम्मल तौर के ऊपर रोक दिया जाएगा। ये बेसिकली ये इंडिकेशन भी दे रहे हैं पूरी दुनिया को कि मस्जिदें जो हैं ये टेररिज्म का मरकज है, जो कि बिल्कुल और सरासर झूठ और इंतहाई गलत बात है, और इस तरह की बातें मुसलमानों के लिए काफी ज्यादा तकलीफ दे साबित होने वाली हैं। इस बिल के हवाले से जो दूसरा इंतहाई अहम पॉइंट है वो ये है कि गवर्नमेंट की अप्रूवल के बगैर कोई भी इस मस्जिदों का इमाम नहीं हो सकता, यानी कि गवर्नमेंट एक सर्टिफिकेट देगी उन इमामों को जो इन मस्जिदों में इमामत कराएंगे। इनका मकसद ये है कि ये अपना नैरेटिव मुस्लिम कम्युनिटी, जो फ्रांस के अंदर मुस्लिम कम्युनिटी मौजूद है, वहां तक अपना नैरेटिव लेके जाएं। ये बेसिकली मुसलमानों में लिबरलिज्म लाना चाहते हैं। ये इनकी अपनी सोच के हिसाब से ये वाज़े और खुले अल्फाज में कहते हैं कि ये इस्लाम को लिबरेट करना चाहते हैं, ये इस्लाम की आइडेंटिटी को चेंज करना चाहते हैं, ये इस्लाम की आइडियोलॉजी को चेंज करना चाहते हैं। इस तरह से ये इन मस्जिदों में ये इमामों के जरिए अपने बंदे लाना चाहते हैं, और उन बंदों के जरिए अपना नैरेटिव मुस्लिम कम्युनिटी तक पहुंचाना चाहते हैं, और उनके दिमाग के साथ, उनकी सोचों के साथ खेलना चाहते हैं, और इस्लाम की रूह को डैमेज करना चाहते हैं। जो इस हवाले से तीसरा पॉइंट है वो कुछ इस तरह से है कि ये होम स्कूलिंग
یعنی کہ جو مدرسات ہیں جہاں پہ قرآن مجید کی تعلیمات دی جاتی ہیں، یہ اس پر بھی پابندی لگانا چاہتے ہیں۔ ان کو خوف ہے، یہ ڈرتے ہیں مسلمانوں سے، ان کا یہ خوف اور یہ ڈر ہی ان سے یہ سب چیزیں کرا رہا ہے۔ یہ بیسیکلی مسلمانوں کو ہٹ کرنا چاہتے ہیں، یہ ایک نیگیٹو فضا قائم کر رہے ہیں فرانس میں، جو کہ خود فرانس کے لیے ہی بہت زیادہ نقصان دہ ہونے والی ہے۔ اس حوالے سے، اس بل کے حوالے سے جو چوتھا پوائنٹ ہے وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ یہ ایک سیکولر چارٹر سائن کرانا چاہتے ہیں جو کہ اسلامی تعلیمات کے اگینسٹ ہوگا۔ یہ ان اماموں سے یہ چارٹر سائن کرائیں گے تاکہ جو ان کے فالوورز ہیں وہ ان کے امام کو دیکھ کر اس کو سائن کریں اور اس کی پیروی کریں، تاکہ یہ اپنے اسلامی تعلیمات سے ہٹ جائیں اور سیکولر فرینچ رولز کے ساتھ میچ کر جائیں۔ یہ بیسیکلی مسلمانوں کی آئیڈینٹی، مسلمانوں کی آئیڈیالوجی اور مسلمانوں کے ریلیجن کے اوپر ایک ڈائریکٹ ٹارگٹ ہے، اور یہ مسلمانوں کو ہٹ کر رہا ہے۔ کہنے کو تو اس بل کا مقصد جو ہے، جو کہ فرینچ گورنمنٹ کا جو نیریٹو ہے وہ میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہ رہا ہوں، کہنے تو اس بل کا مقصد یہ ہے کہ یہ ریڈیکلزم کو پروموٹ نہیں کرنا چاہتے، اور جو مسلمانوں کے اندر جو ایک طبقہ ہے اس طبقے کو یہ اس طرح سے سپریس کر رہے ہیں۔ لیکن ہونے اس کے اپوزٹ والا ہے۔ اب ہونے یہ والا ہے کہ جب یہ اس طرح کے اقدامات اٹھائیں گے تو ظاہر سی بات ہے کہ مسلمانوں میں تکلیف اور شدت بہت زیادہ بڑھ جائے گی، جس کی وجہ سے ایک نفرت کی فضا قائم ہو سکتی ہے عیسائیوں میں اور مسلمانوں میں۔ تو وہ جو فرانس کے اندر ایک کمیونٹی آباد ہے، اس کمیونٹی کے آپس کے اندر جھڑپیں اور اختلافات ایون تشدد کی حد تک بہت زیادہ ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ فرانس کے اندر مسلم کمیونٹی کو ڈائریکٹ ٹارگٹ کے طور کے اوپر دیکھا جائے گا اس طرح کے بل کے بعد، یعنی کہ ایک اسپیسیفک کمیونٹی کو آپ نے بالکل جو ہے نا ڈیزگنیٹ کر دیا کہ یار یہ لوگ جو ہیں یہ دہشت گرد ہیں، یہ جو ان کی مسجدیں ہیں یہ دہشت گردی کا مرکز ہے۔ اس طرح کے اقدامات سے ان کے اپنے ملک کا جو سیکولرزم ہے وہ بہت زیادہ ڈیمیج ہونے والا ہے۔ یہ وہی سوچ ہے کہ جو سوچ بھارتی مودی پروموٹ کرتا ہے۔ اب جب اس طرح کی صورتحال بنتی ہے تو پوری دنیا کے مسلمان خاموش ہیں، حالانکہ چاہیے تو یہ تھا کہ مسلم امہ کے جو لیڈرز ہیں ان کو اس طرح کی اقدامات میں، اس طرح کے بل کے خلاف آواز اٹھانی چاہیے تھی، لیکن وہ اپنے ہی معاملات کے اندر مصروف ہیں۔ کہیں متحدہ عرب امارات جو ہے وہ اسرائیل کے ساتھ صلح کرتا پھر رہا ہے، اور کہیں پر سعودی عربیہ کی یہ کوشش ہے کہ اس کے حالات بہتر ہو جائیں ان اسرائیلی اور اسلام دشمن ملکوں کے ساتھ۔ تو مسلم امہ کا کوئی پراپر لیڈرشپ موجود ہی نہیں ہے جو کہ اس طرح کے برے حالات میں مسلم کمیونٹی کے لیے آواز اٹھا سکے۔ رہی بات طیب اردگان کی، طیب اردگان اپنے ہی ٹریڈ کے مسئلوں میں اور کئی دوسرے ایشوز کے اندر گھرا ہوا ہے انہی یورپین ممالک کے ساتھ، تو ایک سٹیٹمنٹ سے زیادہ ترکی کی جانب سے نہیں آ سکتی، جبکہ OIC اور دوسرے مسلم فورمز بالکل ہی خاموش ہیں، اور فرانس کے مسلمانوں کے لیے ایک بے بسی کی صورتحال اس ٹائم قائم ہو چکی ہے۔ ماضی میں بھی ہم نے دیکھا کہ جب اس طرح کے اقدامات ہوتے ہیں، یعنی کہ جب کسی اسپیسیفک مائنورٹی کمیونٹی کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے، وہ ایک ہی صورت میں ہوتے ہیں جب الیکشنز جو ہیں وہ اراؤنڈ دا کارنر ہوتے ہیں۔ اب یہی صورتحال فرانس کے اندر بھی بنی ہوئی ہے۔ اب ہو یہ رہا ہے کہ اگلے 18 مہینوں میں فرانس کے اندر الیکشنز ہونے، تو اس طرح کا موو اور اس طرح کے بل کو لانا یہ فرانس کے پریزیڈنٹ کی پاپولیرٹی میں بہت زیادہ اضافہ کرے گا کرسچین کمیونٹی کے اندر، اور اس کے ووٹ بینک کے اندر اضافہ کرے گا۔ اس طرح کی سوچ ہم نے بھارتی نریندر مودی میں بھی دیکھی کہ جب الیکشنز قریب تھے تو انہوں نے پاکستان کے ساتھ اختلافات کو بہت زیادہ بڑھا دیا، کیونکہ ان کو پتا تھا، کیونکہ اس طرح کے لیڈرز کو پتا ہوتا ہے کہ جو پاپولسٹ اوپینین ہے اس کو پروموٹ کیا جائے، اس کو پروموٹ کر کے یہ اپنے ووٹ بینک کو سیکیور کرتے ہیں، اور اپنے ووٹ بینک کو سیکیور کر کے ہی یہ اگلے ٹرم کے لیے بھی حکومت میں آ سکتے ہیں۔ تو یہ بھی ایک بہت بڑا فیکٹر ہے اس طرح کے بل کا فرانس کے اندر آنا۔ خیر، اس ساری صورتحال میں مسلم کمیونٹی ہی ٹارگٹ ہو رہی ہے، اور مسلم لیڈرز نے اسپیشلی ان فورمز کے اوپر میں بات کر رہا ہوں جس طرح سے OIC ہے، جنہوں نے مسلمانوں کی حفاظت کا، مسلمانوں کے حقوق کا بیڑا اٹھایا ہوا تھا، وہ لوگ کدھر ہیں؟ ان لوگوں نے کوئی بات نہیں کی، نہ ہی اسلام کے امیج کو کلیئر کرنے کے لیے کوئی اقدامات اٹھائے گئے۔ اس ٹائم پوری دنیا میں کہیں ہٹ ہوتا ہے تو وہ مسلمان، کہیں ذلیل ہوتا ہے تو وہ مسلمان ہیں۔ آخر ایسا کیوں ہے؟ کیوں ہم نے اپنا امیج کلیئر نہیں کیا؟ اور کیوں اس مسلم امہ کے لیڈرز جو ہیں، یہ جو فورمز ہیں، یہ خاموش ہیں؟ یہ کیوں ظلم کے خلاف آواز نہیں اٹھاتے اور آواز نہیں بنتے؟ تو مسلمانوں کی اس تذلیل کے ہم سب خود ہی ذمہ دار ہیں۔ خیر،
یہ تھی میری آج کی ویڈیو اس بل کے حوالے سے. میں امید کرتا ہوں کہ میں نے تمام اسپیکٹس کو آپ کے سامنے بہترین طریقے سے پیش کیا ہوگا تاکہ یہ ساری ویڈیو بڑے بہترین اور کھلے الفاظ میں آپ کو سمجھ آ سکے. اور اس حوالے سے آپ اپنا اوپینین بھی مجھے نیچے کمنٹ سیکشن کے اندر ضرور بتائیے گا. تو جی یہ تھی میری آج کی ویڈیو. میں امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگلی ویڈیو تک کے لیے